अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम एक ऐसे इसरारी रोगन की बात कर रहे हैं। आज उसका नुस्खा आपके सामने बताने जा रहे हैं कि ये एक ऐसे समझ लें कि जादुई रोगन है। ऐसा रोगन है कि आप इसको बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऐसे हजरात के लिए है जो नौजवानी के अंदर ही बुढ़ापे का शिकार हो जाते हैं। अक्सर ऐसे लोग जो होते हैं वो अपनी गलती कोताहियों की वजह से अपना जो ख़जाना मनी है उसको खाली कर बैठते हैं और नौजवानी के अयाम के अंदर ही बुढ़ापे का जो उनका होता है निज़ाम वो शुरू हो जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। ऐसे लोग अक्सर मेरी मुराद ऐसे नौजवानों से है जो मुश्तज़नी के बाद या फिर अपने कसरत मुबाशरत की वजह से अपना जो जौहर हयात है वो खारिज कर बैठते हैं और उसके बाद उनका जो जिस्म होता है वो खाली जिस्म नज़र आता है, बाकी ताकत वगैरह उसमें जान वगैरह नहीं होती। तो ऐसे लोग अक्सर अगर बैठ के उठें भी सही, बैठे हुए उठें भी सही, तो उनको फिर आंखों के सामने अंधेरा सा और चक्कर से आने लग जाते हैं। हाथों पाँव में जलन होती है और पसीने आते हैं हाथों पाँव में। तो ऐसे लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। और उसके अलावा ये मज़ीद जो बूढ़े हजरात हैं जो अपनी उम्र ज़्यादा होने की वजह से कमज़ोर हो चुके हैं, उनके लिए ये ज़बरदस्त सहारा है। उनके ये ऐसे समझें कि बुढ़ापे का सहारा है। ये ऐसी चीज़ है कि जो टिश्यूज़ हमारे जिस्म के अंदर अपना काम करके खारिज हो जाते हैं, फारिग हो जाते हैं, उसके बाद नए टिश्यूज़ बनने का अमल जो होता है, अगर वो दोबारा उसी मिकदार में बनते रहें तो जिस्म जो होता है वो सेहतमंद रहता है, ताकतवर और तवाना रहता है। अगर नए टिश्यूज़ जो हैं वो बनना कम हो जाएं तो जो हमारे जो पहले काम कर चुके हैं टिश्यूज़ वो तो फिर खारिज हो जाएंगे, अपना जो उनका काम है वो करके ख़त्म हो चुके होते हैं। अगर नए ना बने तो फिर जो हमारा जिस्म है वो कमज़ोर होता जाता है। तो ये जो नुस्खा है ये उन नए टिश्यूज़ को भी बनाएगा, जिस्म के अंदर जो उनकी कमी हो रही है उनको भी पूरा करेगा और जिस्म को ताकतवर, चुस्त और आपका जो जिस्म है उसको शेड्यूल रखेगा। आपकी जो बॉडी है उसको ये ताकतवर बनाएगा और आपका जो पट्ठे हैं वो मज़बूत होंगे। उसके अलावा अक्सर लोगों को जैसा कि मैंने आपको कहा, हाथों पाँव में जलन वगैरह भी होती है, जिस्मानी दर्दें होती हैं। अक्सर थोड़ा सा काम कर लें तो जिस्मानी दर्दें शुरू हो जाती हैं और ऐसा महसूस होता है कि बस बहुत ज़्यादा काम कर लिया, हालांकि उन्होंने कुछ भी नहीं किया होता। थोड़ा सा काम किया और अपना जो है नुकसान कर बैठे, अपना जो उनका एक स्टेमिना होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो और उसके अलावा कमर दर्द, ये काफ़ी लोगों को परेशान करता है। ये अवैल उम्री में ही अक्सर लोगों को हो जाया करता है जब जिस्म के अंदर मादा मनिया की कमी होती है, जौहर हयात जिस्म के अंदर कम होता है, तो उस वक्त ये कमर दर्द भी शुरू हो जाता है। और लोग सुबह ख़ास तौर पे जब नींद के बाद उठते हैं फजर के टाइम पे, तो उस वक्त उनका उठना बैठना जो होता है वो महाल हो जाता है। हाँ, और ऐसा होता है कि जब थोड़ा सा उठ के चल फिर लेते हैं तो उसके बाद वो बेहतर हो जाते हैं। लेकिन ये ऐसे लोगों की ये निशानी होती है कि दिन के टाइम फिर भी बेहतर रहते हैं, क्योंकि दिन के टाइम में हरारत होती है सूरज की। उसके बाद जैसे ही रात होती जाती है तो उनका जो जिस्म है वो भी आहिस्ता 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 कमज़ोरी की तरफ महसूस होता है। रात को दर्दें होती हैं, नींद सही नहीं आती। अगर सर्दियों के दिन हो तो सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है। तो ऐसे लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है, इसको बना के इस्तेमाल करें। उसके अलावा कब्ज़, सबसे पहले जो हम इसको नुस्खे को इस्तेमाल करवाएंगे वो मैं रिकमेंड करूंगा आपको। अगर आपको कब्ज़ है तो इसको आप बना के इस्तेमाल करें। किसी को भी अगर कब्ज़ हो, उज़लाती कब्ज़, मेरी मुराद जो है वो उज़लाती कब्ज़ से है। अगर खुश्की वाली कब्ज़ है, सुद्दे बन जाते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। अगर भूख सही नहीं लगती, खाना हज़म नहीं होता, तो उनके लिए आप उसको ये बना के दें और इंशाल्लाह ये ज़बरदस्त काम करेगा, जिस्म के अंदर ताकत भर देगा। ये इसरारी रोगन, इसका नाम ऐसे नहीं है, ये पुर इसरार रोगन है। इसके अंदर काफ़ी सारे जो मख्फी असरात हैं वो इसमें हैं और इसको आप बना के फिर आप महसूस कर सकते हैं कि ये क्या चीज़ है। इसके अलावा जिस्मानी कमज़ोरी हो, अगर आप दुबले पतले हैं काफ़ी ज़्यादा और आपको खाया पिया नहीं लगता, तो ये जो मामला होता है ये मैदे का होता है। क्योंकि जब कब्ज़ होती है तो फिर जो खाना हम खाते हैं वो वहीं पड़ा पड़ा ख़राब हो जाता है और कब्ज़ की सी शिकायत तो रहती है हमें, और गैस वगैरह बनता है, पट्ठों का खिंचाव होता है, सर में दर्द रहता है, गर्दन के जो पट्ठे होते हैं वो अकड़े हुए महसूस होते हैं।
اور اس کے علاوہ کیونکہ جب کھانا ہضم نہیں ہوگا تو جسم کے اندر لوبریکینٹ بھی نہیں بنے گا، مادہ منویہ بھی نہیں بنے گا، اور جب ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں تو آوازیں آتی ہیں جوڑوں سے، خاص طور پہ جب نماز پڑھنے کے لیے ہم اوپر نیچے ہوتے ہیں تو اس وقت جوڑوں سے ٹک ٹک کی آوازیں آیا کرتی ہیں۔ تو یہ سب سے جو معاملہ ہوتا ہے یہ عضلاتی اعصابی مزاج کی وجہ سے ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں، عضلاتی اعصابی مزاج کے اندر ہی قبض کا یہ شکایت ہوتی ہے۔ تو آپ اس نسخے کو بنا کے استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ یہ آپ کی جو تحریک ہے اس کو توڑ دے گا، اور اس کا جو فوائد ہیں وہ آپ کو استعمال کرنے کے بعد ہی محسوس ہوں گے۔ اور اس کا جو اور ایک فائدہ ہے کہ کچھ لوگ جنسی طور پہ کمزور ہوتے ہیں، ان کی جو مردانہ قوت ہے وہ کم ہوتی ہے۔ پہلے میں بات کر گیا ہوں آپ کے ساتھ کہ جب آپ چیز کھائیں پیئیں گے، اگر آپ کا معدہ صحیح نہیں ہوگا تو اس کی وجہ سے آپ کو کچھ بھی نہیں لگے گا جسم کو، آپ کا بدن بھی کمزور ہوگا اور آپ کی جو طاقتیں ہیں وہ بھی کم ہوں گی۔ تو اس کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کے آپ استعمال کریں گے تو آپ کی جو مردانہ طاقت ہے وہ بھی اس میں بہت بڑھے گی۔ یہ جو نسخہ ہے یہ بڑھاپے یعنی کہ بوڑھے لوگوں کے لیے بھی سہارا ہے۔ تو اگر آپ نوجوان ہیں یا عمر آپ کی کم ہے، بوڑھے نہیں ہوئے، تو اس کے لیے تو یہ زبردست چیز ہے، کیونکہ جو چیز بوڑھے حضرات کو فائدہ دے سکتی ہے، ان کی جو کمزوریاں ہیں ان کو کم کر سکتی ہے، ان کی جو جسم کی دردیں ہیں اس کو کم کر سکتی ہے، تو یہ جو عمر جن کی کم عمر ہے ان کے لیے تو زبردست چیز ہے، وہ ان کو یہ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو اس کے جو چیزیں ہیں، جو اجزاء ہیں، اس کی طرف ہم چلتے ہیں۔ 2 چیزوں کا مرکب ہے یہ نسخہ، اور سادہ سا نسخہ ہے، آپ اس کو گھر میں بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے دیسی گھی لینا ہے، گائے کا لینا ہے، یہ شرط ہے کہ گائے کا دیسی گھی ہو، دیسی گھی گائے کا ہو، اور آپ نے یہ 3 پاؤ یعنی کہ 750 گرام لینا ہے۔ میں ایک مکمل نسخہ آپ کو بتا رہا ہوں، تو آپ کمی بیشی کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ 750 گرام آپ روغن جو زرد ہے یعنی کہ جو گائے کا گھی ہے وہ آپ لیں گے 750 گرام۔ اس میں آپ نے مغز جمال گوٹا، میں نے کہا ہے مغز جمال گوٹا، وہ آپ نے 25 گرام لینا ہے۔ یہ مغز جمال گوٹا آپ نے پہلے روغن کو گرم کرنا ہے، جو آپ کے پاس گھی ہے دیسی اس کو گرم کرنا ہے اچھی طرح۔ جیسے وہ گرم ہو جائے اس کے بعد یہ آپ نے مغز جو ہے اس کے جمال گوٹا کے یہ آپ اس میں ڈال دیں گے۔ اگر آپ کو جمال گوٹا کی سمجھنا ہے تو اسے حب الملوک بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے آپ مغز لیں گے 25 گرام، گرم گھی کے اندر اس کو ڈال دیں گے، تھوڑی دیر کے لیے ان کو پکائیں گے۔ جب آپ دیکھیں کہ یہ براؤن ہو گئے ہیں، ہلکے سے لال سرخ ہونے لگ گئے ہیں، یعنی کہ کالے نہ ہوں، لال سرخ ہو جائیں، تو اس کے بعد آپ جلدی سے گھی کو اتاریں اور اس سے یہ جو مغز ہیں اس کے جمال گوٹا کے یہ نکال لیں۔ اگر یہ اس کے اندر رہیں گے تو یہ پھر جل جائیں گے، پھر آپ کو سمیل بھی آ سکتی ہے جلے ہوئے کی۔ تو آپ ان کو پون چھان کے نکال لیں، ان جو بیج ہیں آپ کے پاس ان کو ضائع کر دیں، اور جو روغن ہے وہ آپ اپنے پاس رکھیں، کیونکہ جو بیج ہیں وہ کافی زیادہ اس کو ایک طبیب بھی استعمال کروا سکتا ہے، آپ نے صرف ضائع کر دینے ہیں ان کو۔ جو روغن ہے آپ کے پاس اس کو سنبھال کے آپ نے استعمال کرنا ہے، اس کو سنبھال کے رکھنا ہے کسی بند ڈھکن میں۔ تو یہ آپ نے استعمال ایسے کرنا ہے کہ آدھا چمچ یعنی کہ قطروں سے شروع کرنا ہے، 5-7 قطرے، 8 قطرے، 10 قطرے، اتنا ایک آدھا چمچ چائے والا صبح اور آدھا چمچ چائے والا شام کو۔ جب آپ کھانا کھانے لگے تو اس وقت سالن کے اندر ڈال کے آپ اس کو کھانے کے ساتھ آپ استعمال کر لیں۔ اور اس کے ساتھ آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ جو عضلاتی اعصابی غذائیں ہیں ان سے پرہیز کرنا ہے۔ جو بھی آپ کا سالن ہو عضلاتی اعصابی میں سے نہ ہو، وہ غدی عضلاتی ہو سکتا ہے یا غدی اعصابی ہو سکتا ہے، اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ غذائیں آپ استعمال کریں، غدی عضلاتی سے غدی اعصابی۔ یہ آپ کو میرے اسی چینل کے اوپر آپ کو ویڈیوز کی شکل میں مل جائیں گی، آپ وہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو آپ نسخہ استعمال کریں گے یہ صبح اور شام یعنی کہ سالن کے اندر آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اور جو بوڑھے حضرات ہیں، عمر جن کی زیادہ ہے، وہ آدھا چمچ سے شروع کریں گے، اور اس کے بعد اگر ان کو ضرورت پڑے تو وہ تھوڑا سا بڑھا سکتے ہیں مقدار کو، نہیں تو یہ آدھا چمچ جو ہے وہ کافی ہے، 5 سے 7 قطرے، 10 قطرے تک یہ کافی ہے صبح شام کے لیے، اور اس کو آپ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ یہ کافی سارے فوائد ہیں اس کے، میں نے چند ایک فوائد جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ تو اس کا جو اپنا مزاج ہے وہ غدی اعصابی ہے، یعنی کہ 5 نمبر اس کا مزاج ہے۔ تو اس کو آپ جو عضلاتی اعصابی سے عضلاتی غدی جو لوگ ہیں
जिनको ہاتھوں پاؤں میں پسینہ بھی آتا ہے، معدے کے اندر گرمی محسوس ہوتی ہے، ایسے لوگ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ برف والے پانی سے پرہیز کرنا ہے، جو عضلاتی اعصابی غذائیں ہیں جتنی بھی ان سب سے پرہیز کرنا ہے، اور اس کی جگہ پہ آپ نے غدی عضلاتی اور غدی اعصابی جو غذائیں ہیں وہ استعمال کرنی ہے۔ انشاءاللہ چاندی دن آپ استعمال کریں گے تو اس کے بعد آپ کو فوائد ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ جو دوسرے لوگ ہیں ان کو بھی فائدہ ہو، جیسے ہمیں فائدہ ہوا اسی طرح دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو۔ تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔